नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व ख़ातमुन नबिय्यीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबियुल करीम। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, अरे वो तो जान है जहान की, अरे जान है तो जहान है। हज़रत ज़िकार सबसे पहले मुबारकबाद पेश करूँगा आज की बानियाने महफिल को और हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल माजिद गोल्डवी साहिब को कि जिनकी वजह से आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम सजा है और हम सब अल्लाह के घर में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र खैर के लिए जमा हुए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हर उस भाई को दारैन की बरकतें अता फरमाए जिसने भी इस महफ़िल पाक में ज़रा बराबर भी महफ़िल को सजाने के हवाले से या महफ़िल की मैनेजमेंट के हवाले से ज़रा भी किरदार अदा किया। अल्लाह ताला सबको दारैन की भलाइयाँ अता फरमाए। जो मैंने आयत करीमा पढ़ी इसमें खालिक़ कायनात ने फरमाया मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप, लेकिन अल्लाह के रसूल हैं व ख़ातमुन नबिय्यीन और ख़ातमुन नबिय्यीन हैं। इसी पे 2-4 मिनट गुफ्तगू करने की कोशिश करूँगा क्योंकि ख़त्म नबूवत का जो मसला है ये बहुत अहम मसला है। हमारे ईमान की बुनियाद, हमारे ईमान की जड़ ये ख़त्म नबूवत है। जिस तरह एक दरख्त की अगर जड़ें काट दी जाएं तो वो दरख्त कायम नहीं रह सकता। एक मकान की बुनियादें ना हो तो मकान ज़्यादा देर कायम नहीं रह सकता। इसी तरह ख़त्म नबूवत के मामले में अगर ज़र्रा भी हमने कोताही कर दी तो हमारा ईमान ज़ाया हो जाएगा। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ख़त्म नबूवत के हवाले से कोई झूठा नबूवत का दावा करे और कोई मुसलमान उससे दलील मांग ले, ये कह दे कि तू कैसे नबी है, दलील दे। फरमाते हैं कि जिसने दलील मांगी वो भी काफिर हो गया। इतना अहम मसला है कि ख़त्म नबूवत का मसला, इसकी हसासियत को समझना पड़ेगा कि आज हमारे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों के अंदर दीन दुश्मन कादियानी मरज़ई हमारे नौजवानों का ईमान लूटने के लिए दिन रात मेहनत कर रही हैं। बाहर के मुल्कों के वीज़े के कादियानी हमारे सीधे साधे भोले भाले मुसलमान नौजवानों को, असल वजह यह है कि हम अपने बच्चों की तरबियत नहीं करते। हमें अपनी नौजवान नस्ल की तरबियत करनी पड़ेगी, उनको ईमान के बुनियादी अकायद सिखाने पड़ेंगे। अगर हम अपने नौजवानों को बुनियादी अकायद नहीं सिखाते तो ये फिर किसी ना किसी दीन दुश्मन के हत्थे चढ़ जाएंगे और फिर अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। हज़रत ज़िकार मिर्ज़ा कादियानी वो लानती था कि जिसने नबूवत का दावा किया और नबूवत के दावे के बाद उसके बहुत से पैरोकार आज भी मुल्क पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। हमारे गिरदोनवा में, हमारे राजा जंग में बहुत से गिरदोनवा में उनके कादियानी उसके पैरोकार मौजूद हैं। मैं बहुत से नौजवानों को जानता हूँ कि अगर उनसे बात की जाए ख़त्म नबूवत के हवाले से, उनको कादियानियों के बारे में पूछा जाए तो उनको पता ही नहीं होता कि कादियानी कौन है। मरज़ई मिर्ज़ा लानती जिसने नबूवत का दावा किया था, हमारे नौजवानों को पता ही नहीं है। मैं इसके हवाले से आपको बताना चाहूँगा कि ये एक आलम दीन था, मुसलमानों का आलम दीन था। कुफार ने इसको खरीदा, इसको पैसा दिया, इसने पैसे के लालच में आके अपना ईमान बेच दिया। अंग्रेज़ के हाथों अपना ईमान बेच के मुसलमानों के अंदर नफरत फैलाई, मुसलमानों को तोड़ा, मुसलमानों के अंदर ग्रुपिंग करवा दी। ये इसने डायरेक्ट नबी होने का दावा नहीं किया था, इसने सबसे पहले मुजद्दिद होने का दावा किया। इसने कहा कि मैं मुजद्दिद हूँ। उसके बाद
اس نے کہا میں محدث ہوں. پھر اس کے بعد اس نے کہا میں مہدی ہوں. پھر اس کے بعد اس نے چوتھا دعویٰ کیا. اس نے کہا کہ میں مسیح ہوں, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثل میں ہوں. پھر اس نے کہا میں عین مسیح ہوں, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جس طرح اس دنیا میں تشریف لانا ہے, اس نے کہا میں وہ ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوں. پھر اس نے کہا میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے افضل ہوں. پھر ساتواں اس نے دعویٰ کیا, اس نے کہا میں نبی ہوں. جب لوگوں کا ریاکشن آیا تو پھر اس نے کہا نہیں میں نبی نہیں ہوں, میں ذلی نبی ہوں. پھر اس نے نواں دعویٰ کیا, اس نے کہا میں بروزی نبی ہوں. پھر اس کے بعد اس نے 10واں دعویٰ کیا, اس نے کہا میں تشریحی نبی ہوں. پھر اس کے بعد اس نے 11واں دعویٰ کیا, اس نے کہا میں مسیح محمد ہوں, کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہوں. پھر اس نے 12واں دعویٰ کیا, اس نے کہا میں عین محمد ہوں. پھر اس نے یہاں پر بھی نہیں رکا, اس کے بعد اس نے 13واں دعویٰ کیا, اس نے کہا میں محمد سے بھی افضل ہوں. نعوذ باللہ استغفر اللہ. پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ میں محمد سے بھی افضل ہوں, جس طرح دنیا ارتقا کر رہی ہے اسی طرح نبوت بھی ارتقا کرتی گئی, نبوت بھی ترقی کرتی گئی. اور پھر اس نے کہا میں حضرت آدم علیہ السلام سے بھی افضل ہوں, حضرت نوح علیہ السلام سے بھی افضل ہوں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام. اس نے بہت سے نبیوں کے نام اپنی کتاب میں لکھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی افضل اپنے آپ کو لکھا. یہ قادیانی مرزئی. اب دیکھیں یہ کچھ باتیں شاید آپ دوستوں نے پہلے نہیں سنی ہوں گی کہ یہ مرزئی, انہوں نے اس مرزئی نے دعوے کیے تھے اور یہ ہمارے گرد و نواح میں پھر رہے ہیں. اور آج اگر ہمارے ملک پاکستان کی سپریم کورٹ, جس طرح پچھلے دنوں جو لوگ سوشل میڈیا سے اٹیچ ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر ہر 6 مہینے سال 2 سال بعد ختم نبوت اور 295C کے حوالے سے چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے. ہمارے ملک کے قانون کو بدلنا چاہتے ہیں یہ لوگ, 22 کے ملکوں سے پیسہ لے کے ہمارے جو اوپر حکمران بیٹھے ہوئے ہیں. یہ کوئی دین نہیں پڑھے, ان کو تو کسی کو خاتم النبیین کہنا نہیں آتا, کسی کو سورۃ اخلاص پڑھنی نہیں آتی, اور یہ ہمارے حکمران بنے ہوئے ہیں. ہمیں بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم کن کو ووٹیں دے رہے ہیں, ان کا حساب ہمیں بھی دینا پڑے گا قیامت والے دن. کہ اگر ایک بندہ ہماری ووٹ کی وجہ سے اوپر سیٹ پہ جا کے بیٹھتا ہے اور وہ جو کام کرے گا اس کا حساب ووٹ دینے والے کو دینا پڑے گا. یہ خیر ایک الگ مسئلہ ہے. ابھی ہماری سپریم کورٹ نے قادیانیوں کو ریلیف دینے کے حوالے سے جس طرح ایک بیان دیا ہمارے چیف جسٹس صاحب نے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, اس کے حوالے سے ہمارے ملک پاکستان کے اندر مذہبی جماعتوں نے, مذہبی علماء نے ریئیکشن دیا ہے. میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہر 6 ماہ بعد, ہر سال بعد, 2 سال بعد صرف ختم نبوت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا قانون ان کو نظر کیوں آتا ہے, باقی ان کو قانون کیوں نظر نہیں آتے. قادیانی کافر ہیں اور یہ کافر رہیں گے انشاءاللہ. پاکستان کا قانون 1974 میں جو ان کو قادیانی, غیر مسلم, لعنتی, مرتد قرار دے دیا گیا, اور یہ انشاءاللہ قانون کبھی نہیں بدل سکے گا. یہ جب تک اس ملک کے اندر مسلمان زندہ ہیں, آپ جیسے نوجوان جن کے دلوں میں عشق مصطفیٰ اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, تو یہ کبھی بھی دین اسلام کے قانون کو بدل نہیں سکتے. چھیڑ چھاڑ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ چیک کرتے ہیں کہ ان کے اندر حرارت کتنی رہ گئی ہے. کیا یہ ہم چھیڑ چھاڑ کریں گے, کیا یہ بولتے ہیں یا خاموش ہو جاتے ہیں. پھر اگر ہم خاموش ہوں گے تو پھر وہ اگلا سٹیپ پھر لیں گے, لیکن جب آپ کی طرف سے ایکشن کی طرف سے ریئیکشن آتا ہے تو پھر وہ خاموش ہو جاتے ہیں کہ نہیں, اگر ہم یہ قانون بدلنے کی کوشش کریں گے تو پھر نقصان ہوگا. اس لیے دوستو یہی اب حضرت صاحب کا بیان سننا چاہیں گے ہم, یہی میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنے علماء کے قریب ہوں, اپنے وقت کو ضائع مت کریں, علماء کی قدر کریں اور علماء کے قریب ہوں. سید صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ, ان جیسے پیران عظام علماء کرام کی آپ صحبت میں بیٹھیں گے تو انشاءاللہ ہمارے عقیدے بھی مضبوط ہوں گے, ہمارے ایمان بھی مضبوط ہوں گے. آخر میں مشکور ہوں حضرت صاحب کا, پیر صاحب کا کہ آپ تشریف لائے.